السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله صلى الله عليه وسلم. عزيزان ملت، علماء اهل السنة بالخصوص مقرر وقت حضرت مولانا ابو سفیان اچھے ابراہیم استاد صاحب، ہمارا القادسہ ایجوکیشن اکیڈمی کے جنرل سیکرٹری، ایک مخلص عالم دین، حضرت اللہ حضرت العلام ایس پی حمزہ استاد، اسی طرح رحیم سعدی استاد اور دوسرے علماء کرام، اور ہمارا القادسہ کی نشر و اشاعت کے لیے، اس کو یہاں مضبوط کرنے کے لیے گلف میں جو ہیں اپنی کمائی کے لیے، اپنے گھر کے لیے وہ گلف میں گئے تھے. وہاں جانے کے بعد ان کو اپنے وطن، اپنے گاؤں والوں کے غریبوں کا خیال آیا، تو خوش نصیب مالدار، تو خوش نصیب اہل ثروت، پیسے والے، جن کو اللہ نے علماء کے ساتھ رہنے کی توفیق عطا فرمائے، ان میں سے بعض مخلص آپ حضرات کے سامنے ہمارے کرم فرما علی جناب الحاج ابو بکر صاحب پڑ بدرے رئیس کو، جو تقریباً 15 سال سے ان کے وجہ سے سال میں 2-3 بار بھی حرمین شریفین کی زیارت کا ہم کو موقع مل جاتا ہے. اسی طرح ہمارے جوائل کمیٹی کے خازن، ابھی آپ کے سامنے بات کر رہے تھے، عبد الحمید اور قطر کمیٹی کے پریسیڈنٹ احمد کبیر صاحب، بہت سارے، ان لوگوں کی محنت سے القادسہ کھڑا ہوا ہے. آج ہمارے انس عبداللہ بھائی بھی آئے ہوئے ہیں. آج ہم کوئی عالی شان بڑا پروگرام ہمارا ارادہ نہیں تھا. اس جس دن سے یہاں تعلیم شروع ہوئی ہے، اس دن سے ہر دن یہ چھوٹے چھوٹے بچوں کو بٹھا کر مغرب کی نماز کے بعد بدر مولود کی تلاوت کرتے ہیں. بدر شہدا، ان کے بارے میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود فرماتے ہیں، یا رب اگر یہ بدر شہدا کی جماعت نہ ہوتی، لن تعبد ابدا، قیامت تک تیری عبادت کرنے والا کوئی نہیں ہوتا. آج جو اسلام ہے، آج جو حسن ہے، آج جو ایمان محفوظ ہے، یہ سب بدر کے شہدا کا صدقہ ہے کہ انہوں نے اپنی سب سے عظیم شہ جان کو اللہ کی راہ میں قربان کر کے انہوں نے دین کو بچایا ہے. اور قرآن کہتا ہے، لا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات، کہیں فرماتا ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الاموات، اللہ کی راہ میں جو مر گئے ہیں، جو وفات پا گئے ہیں، جو شہید ہو گئے ہیں، وہ مرے نہیں ہیں، وہ زندہ ہیں، وہ شہید ہیں. اللہ ان کو ایسا کمال عطا فرماتا ہے، ایسا اختیار عطا فرماتا ہے کہ وہ شہداء جو شہید ہو چکے ہیں، ٹکڑے ٹکڑے ہو چکے ہیں، وہ زندہ ہیں، زندہ ہی نہیں ہیں، خدا ان کو رزق بھی دیتا ہے، روزی بھی دیتا ہے، اور وہ ہماری مدد بھی کرتے ہیں، ان کی مدد ہم کو حاصل ہے. اس لیے ہم نے بدر شہدا کے نام سے یہ نقاش کی، اس لیے کہ بچے کرناٹک، آدھے کرناٹک سے بچے ہیں، بیجاپور ہے، شموگا ہے، ہبلی ہے، ہاسن ہے، چکمڑور ہے، سکلشپور ہے، مختلف ضلع کے بچے اپنے ماں باپ سے، اپنے وطن سے دور ہمارے پاس ہیں. ان بچوں کی حفاظت ہم نہیں کر سکتے ہیں،
ان بچوں کی حفاظت کرنے والا اللہ ہے، ان بچوں کی حفاظت کی نیت سے، ان بچوں کے علم کی حس نیت سے، اور اس جگہ کچھ مسائل درپیش ہیں، ان مسائل کو غیب سے ایک دست، غیب سے ایک ہاتھ ہم کو مل جائے، اس نیت سے ہم نے بدر مولود کو شروع کیا. الحمدللہ 40 دن لگا تھا، ایک دن میں ناغہ نہیں ہوا ہے، کبھی ہم کو پڑھنے کا موقع نہیں ملا ہے. چھوٹے چھوٹے بچوں کو 40 دن لگاتار، ایک دن بھی ناغہ نہیں ہوا، بدر شہدا کی اسما ان کے ناموں کو پڑھنے کا موقع ملا. تو 40 دن ہونے کے بعد ہم نے اس محفل کو ختم کرنا چاہتے تھے. کل مجمیر معلا گیا، ہمارے پرنسپل سفیان ثقافی نے کہا حضرت ایسا ہے، چھوٹا پروگرام کر ہی رہے ہیں، سعودی عرب سے، قطر سے، دبئی سے، القادسہ کے لیے اپنے خون پسینہ کر کے کمانے والے، اپنی کمائی کا ایک حصہ القادسہ کو دینے والے، اپنا ٹائم دینے والے، کئی درجنوں لوگ گاؤں میں آئے ہوئے ہیں، ان کو بلا لیا جائے، ان کو دعا کی جائے. یہ کوئی کانفرنس نہیں ہے، بس آپ کو دعا کرنے کے لیے، آپ کو بدر شہدا کی برکتوں سے آپ کو مالا مال کرنے کے لیے. ہمارے شیخ الحدیث پرنسپل ابو سفیان ثقافی کا مشورہ تھا کہ ان کو مدعو کر لیا جائے، بلا لیا جائے. تو کل اجمیر شریف سے فون کر کے سب کو اطلاع دی، الحمدللہ خواجہ کی برکت سے آپ لوگ یہاں جمع ہوئے ہیں. اللہ آپ کے آنے کو قبول فرمائے ضرور. ابھی ہمارے حمید عربک سے ایک بات کہا، کروڑوں روپے ان کے پاس ہیں، کل گئے تھے 5 کروڑ کے آدمی کے پاس گئے تھے. ان کو اپنے گھر کی فکر ہے، اپنے فیملی کی فکر ہے، اپنے بچوں کی فکر ہے، لیکن دین کی فکر ان کو نہیں ہے، غریبوں کی فکر ان کو نہیں ہے. ایسے کئی درجنوں مالدار اس وقت ہیں، اس وقت الحمدللہ ہمارے القادسہ کے لیے بڑی قربانی دینے والے، ہر وقت رمضان کے مہینے میں 200 سے زیادہ غریبوں کے لیے یہاں اناج دیتے ہیں. رمضان میں کٹ دیتے ہیں نا، ایک ایک گھر 2000 سے 2500 تک اس میں کٹ میں سامان ہوتا ہے، 100 سے 200 گھروں کو کٹ کا سامان پہنچاتے ہیں. یہ سارا میرا اپنا جیب کا خرچہ نہیں ہے، ابھی کار سے اتر رہے ہیں علامہ علی الحاج زکریہ مزین صاحب، یہ ہمارے ہر سال غریبوں کے لیے رمضان میں بھی دیتے ہیں، ابھی بقرعید آ رہا ہے تو قربانی کے لیے بھیجتے ہیں. تو ان کی صحت بھی خراب تھی، ڈاکٹرز کے پاس بھی جانا تھا، باوجود اس کے وہ غریبوں سے ملنے کے لیے، مسکینوں آپ کی دعاؤں کے لیے، ان بچوں سے ملاقات کے لیے ہمارے الحاج زکریہ صاحب، اللہ عمر میں برکت عطا فرمائے، علم میں برکت عطا فرمائے، ان کی کمپنی میں برکت عطا فرمائے، ہمارے اسٹیج میں آ چکے ہیں. ابھی آرمک سامی صاحب نے ایک بات کہی ہے، کروڑوں روپے رکھنے والے کروڑ پتی کو میں نے دیکھا، اسے اپنی فکر ہے، اسے سماج کی، محلے کی، غریب کی، یتیم کی، مسکین کی اسے فکر نہیں ہے. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث پاک میں ارشاد فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن ایک مشہر کے بارے میں اللہ کا فیصلہ ہوتا ہے، ایسے لوگ جن کو اپنے محلے کی فکر نہیں ہے، چاہے وہ نمازی ہوں، چاہے غازی ہوں، کچھ بھی ہوں، ان کو برباد کر دو، ہلاک کر دو. انسان ہے، انسان ہے جسے دوسرے انسانوں کی محبت حاصل ہے، جس انسان کے اندر دوسرے انسان کی محبت نہیں ہے وہ انسان نہیں بن سکتا ہے. جس آدمی کے اندر دوسرے آدمی کا پیار نہیں ہے وہ آدمی نہیں بن سکتا ہے. اس لیے القادسہ کے نشر و اشاعت کے لیے بیٹھ جتنے لیڈر ہیں، یہ صرف القادسہ کے ساتھ نہیں ہے، ہمارے منگلور ڈسٹرکٹ میں، اڑپی ڈسٹرکٹ میں جتنے سنی مدارس، کمیٹیاں، دارالعلوم، یتیم خانے، حفظ القرآن کا رہے، دعویٰ کرے چلیں، سب کو یہ برابر برابر اپنا سمجھ کے ساتھ دے رہے ہیں. تو اس لیے آج القادسہ ایجوکیشن اکیڈمی الحمدللہ آج آپ دیکھ رہے ہیں کرناٹک، آدھے کرناٹک سے زیادہ کے بچے علم کے زیور سے آراستہ ہو رہے ہیں، ابھی ایل کے جی کے بچے بھی زیر تعلیم ہیں. اس لیے میں آپ لوگوں سے گزارش کرتا ہوں، میں آپ لوگوں کو کچھ نہیں دے سکتا ہوں. ابھی عارف حمید استاد نے کہا کہ علماء غریب ہوتے ہیں، ہم آپ کو ایک ہے، ہم آپ کو بس دعائیں دے سکتے ہیں. محمد الرسول اللہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم خود فرماتے ہیں، صنفان من الناس اذا صلحا صلح الناس واذا فسدا فسد الناس العلماء والامراء. محمد الرسول اللہ
دین کا کام دونوں کے اوپر ذمہ داری ہے. یتیم بچے کو پالنا دونوں کے اوپر ہے, مسکین کو پالنا دونوں کے اوپر ہے, مسجد کو چلانا دونوں کے اوپر ہے, مدرسے کو چلانا دونوں کے اوپر ہے. دنیا میں جتنے بھی اچھے کام ہیں وہ صرف دونوں دو پارٹی کے اوپر ہیں. ایک پارٹی کا نام علماء ہے, ایک پارٹی کا نام عمراء ہے. جب یہ دو پارٹی دو جماعت کے لوگ برابر برابر ساتھ رہیں گے تو انشاءاللہ کبھی دین میں کوئی غریب نہیں رہے گا, کوئی مسکین نہیں رہے گا, کوئی جائے نہیں رہ سکتا ہے. اس لیے الحمدللہ ہمارے عمراء الحاظ زکریا صاحب علماء نواز ہیں, ہر عالم سے وہ قریب ہیں. اس لیے وہ بیمار تھے, علیل تھے کہ ڈاکٹر کا رابطہ بھی تھا, باوجود اس کے ہمارے ملاقات کے لیے آئے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کے آنے کو قبول فرمائے. ہمارے اسی طرح قطر کمیٹی کے پرسیڈنٹ احمد کبیر صاحب ہیں, القادسہ جو ہے سفیان استاد کے والد صاحب نے کہا, ابھی حجی برہم استاد نے کہا القادسہ انشاءاللہ صرف کاول کٹے واسطے کے واسطے نہیں ہے, انشاءاللہ ہم جہاں بھی ضرورت پڑے گی, زکریا کا صرف کاول کٹے کے لیے نہیں, جہاں بھی کرناٹک میں یا آؤٹ آف اسٹیٹ جہاں بھی دین کی ضرورت پڑے گی انشاءاللہ ہم کام کرنے کو تیار ہیں, ہر جگہ کام کرنے کو تیار ہیں. ابھی القادسہ کے انڈر میں اوپی ننگڑی میں جہاں اشرف استاد بیٹھے ہیں ان کے ایک چھوٹے سے قریے میں القادسہ کے انڈر میں ایک مسجد کا کام ہو رہا ہے. کل کل سال پورت آئے گی دلہ ادگاٹن نام کا تھے دیوے ان شاء اللہ القادسہ کے انڈر میں پورے اوپی ننگڑی ہنڈے گیری ہے نا, بہت چھوٹی جماعت ہیں, غریب لوگ تھے, پرانی مسجد نماز پڑھتے تھے, وہاں جا کے معائنہ کیا, مسجد کی ضرورت محسوس کی, یہاں ہم کو کرو, ہزاروں روپئے ہم کو چاہیے, ہم کو بلڈنگ چاہیے, پھر بھی ہم نے اس قریے کے مسلمانوں کا خیال کرتے ہوئے الحمدللہ القادسہ کے انڈر میں ایک مسجد مکمل ہو چکی ہے. ہمارے اسی تال راستے میں این سی روڈ ہے, وہ اکثر مسلمانوں کے مکان ہے, ایک مدرسے کی سخت ضرورت محسوس کرتے ہیں, اس لیے کہ ہمارے جماعت میں دوسری جماعتوں لے کر اپنا اڈا بنانے کی کوشش کرتے ہیں. تو این سی روڈ میں ایک مدرسے کی ہم کو ضرورت تھی, تو ہم نے قطر کمیٹی میں ہمارا رہنے والے منصور سے رابطہ کیا جو منچکل شیروا کے رہنے والے ہیں, آج نہیں ہیں قطر میں رہتے ہیں, وہ ان سے کہا تو انہوں نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام میں ایک مدرسہ بنانے کے لیے وعدہ کیا اور 5,00,000 روپیہ لائے کے کیش دیے, کہ جب تک کام چلتا رہے گا ہم پورا کر کے دینے کو تیار ہیں. کل بچوں کو کمپیوٹر کی ضرورت تھی, میں نے فون ایک چھوٹا سا میسج ڈالا اور احمد کبیرہ کا قطر کمیٹی کے پرسیڈنٹ بیٹھے ہیں, خود نہیں کہ دوسروں کے کہلا کی وجہ میں کمپیوٹر دینے کو تیار ہیں. ہمارے یہی منصور جو مدرسہ بنا کے دینے والے وہ ایک کمیٹی کا ایک کمپیوٹر دینے کو تیار ہوئے. اب ایک آدمی یہاں بیٹھے تھے ملکی کے رہنے والے, جلالیہ ذکر میں آئے تھے وہاں بیٹھے ہوئے ہیں, ایک ہمارے جلالیہ میں آئے تھے, میں نے کہا کمپیوٹر کی ضرورت ہے, ان سے مانگا نہیں تھا اور انہیں کہہ لیا ہیلی دسٹ ہے, تو وہ آج ایک کمپیوٹر لا کے ہمارے ادارے کو لا کے دیے ہیں. اس لیے الحمدللہ یہاں بچے پڑھ رہے ہیں, تعلیم ہو رہی ہے, انشاءاللہ محرم کے مہینے میں ہم کو انشاءاللہ دوسرے کام شروع کرنا سخت ضرورت ہے, اور جگہ کے مالک کے لیے 70,00,000 روپے کی ایک موٹی رقم اس جگہ کے مالک کو دینا ہے, اس کے اخراجات بھی ہمارے سر پر ہیں, 4 سال ہو چکے ہیں جگہ کا ایڈوانس کر چکے ہیں, ابھی ان کا دینا سخت ضروری ہے, اس آج ابھی جس وقت دیں گے سخت ضروری ہے. انشاءاللہ ہمارے عمرہ ساتھ رہیں گے تو 70,00,000 انشاءاللہ کوئی ہمارے لیے بڑی بات نہیں ہے. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ترقی عطا فرمائے. آپ لوگ قطر والے, دبئی والے, سعودیہ والے, آپ اپنے فیملی سے ملنے کے لیے آئے تھے, بہت بزی آپ حضرات ہیں, اس کے باوجود اس چھوٹے سے پروگرام میں آپ ہماری دعوت پہ تشریف لائے, ہم آپ کے لیے شکر گزار ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو جزا خیر عطا فرمائے, آپ کی دنیاوی اخروی جملہ پریشانی کو دور فرمائے, جب تک آپ زندہ رہے آپ کو, آپ کے اہل و عیال کو, آپ کے خاندان کو اللہ جملہ آفات و بلیات سے آپ کی حفاظت فرماتے ہوئے ایمان پر اسلام پر ہم سب کا خاتمہ فرمائے, ہماری عمر میں لمبی عمر عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.